السلام علیکم، اے نیو ویڈیو۔ تو آج 23 جولائی ہے، تو آج کا منی گیم کی جو ہے وہ کیسے نکالی جائے گی، آئیے دیکھتے ہیں۔ پہلے اس گیم کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں، یہ کیسے پلے ہو رہی ہے، اور اس کے بعد میرے ساتھ پلے کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔